ممتاز عالم الدين، شيخ الحديث والقرآن حضرت مولانا محمد منیر 77 سال کی عمر میں انتقال کر گئے. ان کی نماز جنازہ المرکز اسلامی سنگوٹا میں ادا کی گئی، جس میں جماعت اسلامی کے مرکزی نائب صدر سراج الحق، صوبائی قائم مقام امیر شبیر احمد خان، ضلع امیر محمد امین کے علاوہ ہزاروں افراد اور ان کے شاگردوں نے شرکت کی. نماز جنازہ کے بعد ان کو آبائی قبرستان پورن ضلع شانگلہ میں سپرد خاک کر دیا گیا. حضرت مولانا محمد منیر جامع حقانیہ کے مہتمم تھے اور انہوں نے ساری زندگی درس و تدریس کے لیے وقف کی تھی. ان کے ہزاروں شاگرد ملک اور دنیا بھر میں موجود ہیں. عدنان باچا، زماسوات.com، منگورا، سوات.